جزاكم الله حضرت بہت شکریہ. ارشد محمود صاحب ہیں برمنگم سے. السلام علیکم ارشد محمود صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی پہلے میں حضرت صاحب کو سلام دیتا ہوں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میں حضرت صاحب سے بات کر سکتا ہوں؟ جی جی آپ بولیے, سن رہے ہیں. جی میں حضرت صوفی ارشد محمود کا مرید ہوں, تو میں سلام دینا تھا. تو میرا سوال یہ پوچھنا ہے. جی آپ کے ٹی وی کی آواز بھی آ رہی ہے, اس کو پلیز ذرا بند کریں اور پھر آپ کی گفتگو اسموتھلی آئے گی, آواز بھی آئے گی اور واضح. میں نے یہ پوچھنا ہے کہ جو سید عرفان شاہ مشرقی کتے